صلوات الله عليهم وعلى آبائهم في حال الصلاة وفي كل ساعة. من ساعة الليل النار وليهم وافز مكاوي ومناصر حتى تسلم ورجع. يا رب محمد وآل محمد وآجل فرج آل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد صلى الله عليه وسلم صلوات الله. مجلس پاک دی قبولیت واسطے منظوری علی صلوات ہوئے امام زمانہ دی عمل و سلام دی تحکیمان کر گئے صلوات نعرہ تکبیر سارے بولو بھائی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری اچھا نعرہ حیدری اس کو بڑا نعرہ حیدری نعرہ صلوات دعا ہے آل محمد تو ان بستے رکھیں آباد و شاد رو سارے دن دی منت مکان پرسا آل محمد قبول و مدفع سونے دادار ہو سونے دادار سنجھے پہ ہو اجازت ہوگی تو میں بھی ذکر حسین سونے انداز دینا تم سنا کے طالب کا امیران محمدین صلوات اللہ
سونا بڑا لال مولا احمد خان میں بسمہ کراں سارے دی کرم نوازی باقی سارے کیڑے ہو گئے سارے بزرگ چہرے دوست باپ سارے انجے دل بن گئے موڈ بن گئے جو میں تو سائیں مزدور دے قصیدہ سنا
تائی کمیاں تے نہیں بولو تائی کمیاں تے نہیں ہر کون دی اس نے کہا کرنے لگا یہ بندہ پڑھتا تو پتہ ہوتا ہے میں کچھ تائی کمیاں تے نہیں جنت جنت فرشتہ جی کہہ دیا کہ کوئی کتا ویکھی نہیں کتا دن نہ روک نہیں باویں کوئی کتا گیا ہے یا نہیں میں وجنا فرشتہ حیران اس آخیا بھی کتو کتڑی کیویں وجنا نہیں اس آخیا میں روک نہیں میں کام وڈے کیتے میں کام وڈے کیتے اس مدد میں سلام کرنا ہے اشیاء پچا میں کام وڈے کیتے میں کام وڈے کیتے فرشتہ دا کیڑے کام کیتے نہیں کتے نے جواب دتا کہ کیا ہے میں نمک حرام نہیں کیتی کیا بات ہے علی علی اللہ کی زندگی ہو گئی کیا بات ہے سر ٹوٹا لے
ਬਿਲਕੁਲ ਰਾਜ਼ੀ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਮੁਤਮਿਨ।
ਹੁਣ ਇੰਨਾ ਸੋਹਣਾ ਸੁਣਿਆ ਨੇ, ਇਸ ਤੋਂ ਤੌਰ ਪਤਾ ਕੀ ਪਤਾ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਮੁਮਨ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਗਏ। ਮੇਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਬਈ ਅਦਾਦਾਰਾਂ ਦੇ ਦਿਲ ਨਾਲ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਦੋਸਤਾਂ ਬਾਅਦ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਬਈ ਉਹ ਕਸੀਦਾ ਸੁਣਾਓ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਸਾਲ ਦਾ ਸ਼ਾਹਕਾਰ ਕਸੀਦਾ ਸ਼ਾਹ ਅਸਤ ਹੁਸੈਨ ਸਿਰ ਨਾ ਹਲਨ ਜ਼ੁਬਾਨ ਹਲਨ खड़ा नहीं होना हुसैन बैठे कर اکبر دے بابے دی شان بھاری بلا ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਦੋ ਮੁਸੱਦਸ ਦੇ ਮੈਂ ਸੁਣਾ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਫਿਰ ਪੜੋ
سرکار کو ذکر آپ کو سنائیں گے ایک دفعہ میں وہ تو میں سوچو حضرات پیچھے